बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शिराज खान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम लंदन आई। मुख्तसर सी बात करेंगे। इमरान खान को पाकिस्तान के मीडिया ने ब्लैक आउट कर दिया है। इसको बाकायदा रिपोर्ट किया है वॉइस ऑफ अमेरिका ने कि पाकिस्तान के पेमरा ने, जो मीडिया को कंट्रोल करने का अदारा है या अथॉरिटी है, उन्होंने बुलाकर पाकिस्तान के प्रेस नुमाइंदगान को, पाकिस्तान के मीडिया मालकान को बुलाया है और उन्हें ये बाकायदा ब्रीफिंग दिया है, बल्कि तनबीह की है, इंतबाह किया है कि आपने इमरान खान की तस्वीर कहीं आपने शाया नहीं करनी, कहीं किसी टीवी चैनल पर दिखानी नहीं, और जहाँ भी उनका नाम आए वो उसको आपने हज़फ कर देना है। आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदी लगाना हमारे आइन के बिल्कुल मुनाफी है। मैं यहाँ पर ये भी बताना चाहता हूँ अपने अदारों को कि 9 मई की आड़ में मुहिब वतन पाकिस्तानियों को मुल्क दुश्मन करार देना, दहशत गर्दी और गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना, मेरे ख़्याल में कौम में इंतशार और नफ़रतें इससे बढ़ रही हैं। इससे कुछ हासिल होने वाला नहीं है, मुल्क का नुकसान हो रहा है। पीडीएम और पीडीएम की हुकूमत में शामिल जो जमातें हैं, उनके अलावा कोई भी शख्स मुल्क के तूल व अर्ज़ में वो आबाद हो या मुल्क से बाहर हो, ये मानने के लिए तैयार नहीं है। आप जितने केस कर लें, मन गढ़ंत मुकदमे बना लें, ये मानने के लिए कोई तैयार नहीं है कि इमरान खान का दहशत गर्दी से कोई ताल्लुक़ है, वो दहशत गर्द है, वो मुल्क दुश्मन है, वो फ़ौज मुखालिफ है। ये कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। और ये भी कोई मानेगा नहीं कि अगर आपने उसको सियासत से बिल्कुल आउट कर दिया, उसको माइनस कर दिया। मैं आपको ये पूरी तरह ये रिपोर्ट कर रहा हूँ, चूँकि पूरा दिन हम लोगों में साफ़ी हैं और लोगों से बात करते हैं, लोगों के सेंटीमेंट का हमें पता है। 9 मई का वाक़या कंडेमेबल है। 9 मई का वाक़या सेम टाइम इस चीज़ का मुतकाज़ी है कि आप इसकी तहकीकात करवाएं। जब तक आप इसकी तहकीकात नहीं करवाएंगे, आप किसी एक शख्स के ऊपर मलबा नहीं डाल सकते। मैं आपसे ये भी पूछना चाह रहा हूँ, बल्कि अपनी आवाम को ये बताना चाह रहा हूँ कि 9 मई के वाक़े में ये जो आईजी साहब थे, ये सारी चीज़ें मोनीटर कर रहे थे। जो पंजाब के आईजी हैं डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, और फिर कंटोनमेंट बोर्ड के एसपी जो थे वो भी मोनीटर कर रहे थे 2 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक। तो इस सारी सूरत हाल में वो क्या कर रहे थे? फिर क्या 9 मई के वाक़यात के बाद क्या आईजी को किसी ने सस्पेंड किया? उनसे कोई तहकीकात हुई? क्या कोई कमीशन बना? क्या ये पंजाब के वज़ीर दाखिला जो हैं, जो केयर टेकर वज़ीर दाखिला है, या पंजाब की हुकूमत जो है, क्या उन्हें कोई शामिल तफ्तीश किया गया? क्या उन्हें सस्पेंड किया गया? वाकई वज़ीर दाखिला हैं राना सनाउल्लाह, क्या उनसे पूछा गया? सबसे बड़ी बात यह है कि जब तहकीकात ही नहीं होती, हर बंदा अपने ओहदे पर खड़ा है और हर आदमी अपने ओहदे पर मौजूद है, तो ये तो देखना ही पड़ेगा ना, कोई आज़ादाना तरीके से इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि ये सारा वाक़या जो हुआ है, ये क्या इसी तरह है जिस तरह नज़र आ रहा है, या सारा मलबा जिस तरह एक पार्टी पर, एक शख्स पर डालने की कोशिश हो रही है, इसी तरह है, या इसके भी बैकग्राउंड में कुछ और भी मौजूद है, कुछ सियासी अनासर भी मौजूद हैं। ये बहुत पॉसिबल है कि आप पीटीवी की फीड को बाकी चैनलों को दिखाएं, और वो बंदे, वो चेहरे जो पीटीआई से ताल्लुक़ रखते हैं या इमरान खान की जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, वो तो आप दिखा दें। और बाकी जो हैं, बाकी जमातों के जो लोग हैं, वो उनकी आइडेंटिफिकेशन आपसे हो नहीं रही है, या वो दूसरी जमातों के हैं तो वो आप दिखा नहीं रहे। और ये कैसे हो सकता है कि आईजी को अभी तक अपने ओहदे पर आपने रखा हुआ है, और फिर वही आईजी जो है वो ये बयान देता है कि जो लड़कियां पीटीआई की, जो ख़वातीन जेलों में हैं, उन्होंने बयान दे दिया अदालत में हाज़िर होने के बाद कि उनके साथ कोई ज़्यादती नहीं हुई है। हालांकि उनके चेहरे ये बता रहे थे, उन्होंने बताया कि किस तरह उन्हें जेल के अंदर डाला गया, किस तरह उनकी फैमिली डिस्टर्ब हुई, किस तरह उनको वहाँ जेल के अंदर ट्रीट किया जा रहा है।
یہ مجھے بتائیے گا کہ کوئی ایسی عورت پاکستان میں کیا بلکہ دنیا میں ہوگی جو یہ بتائے گی، خاص کر کے ہمارے پاکستان میں، اسلامی معاشرے میں، اسلامی ملک میں، کوئی یہ بتائے گی کہ میرے ساتھ جیل کے اندر یہ زیادتی ہوئی ہے، یا میرا کوئی خدا نخواستہ کسی طریقے سے مجھے جنسی طور پر ہراساں کیا گیا ہے، وہ کیا وہ عورت یہ اقرار کر کے اس معاشرے کے اندر رہ سکتی ہے جس معاشرے میں ہمارا جو تعلق ہے؟ ہمیں شرم آنی چاہیے کہ پاکستان کے وزیر ٹی ویوں پر آ کر یہ بیان دے رہے ہیں کہ کسی عورت کا ریپ نہیں ہوا، عمران جھوٹ بول رہا ہے۔ کیا یہ عورتیں خود اپنے زبان سے بولیں گی کہ کسی کی، یہ دیکھیں، وہ کسی کی ماں ہیں، کسی کی بیٹی ہیں، کسی کی بیوی ہیں، وہ یہ کیا بتا سکتی ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ یہ ہوگا؟ یہ کیا ہمارے معاشرے میں بتا سکتے ہیں؟ کئی ایسے واقعات ہوتے ہیں جو ہماری خواتین پر زیادتیاں ہوتی ہیں تو وہ خودکشی کر لیتی ہیں، لیکن منہ کھول نہیں سکتی، چونکہ اس کے بعد ان کا جینا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے ہمارے معاشرے میں۔ تو اس بات پر جو ہے وہ جو جوبلیشن ہے، یا اس بات پر جو ہے وہ خوشی منائی جا رہی ہے کہ جی کسی عورت کا کوئی ریپ نہیں ہوا ہے، کیا وہ بتا سکتی ہیں اس ہمارے معاشرے میں کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے؟ ان کے بھائی کیا سوچیں گے، ان کے بیٹے کیا سوچیں گے، ان کے ہسبینڈ کیا سوچیں گے، ان کے والدین کیا سوچیں گے؟ تو وہ نہیں بتا سکتی ہیں اس وجہ سے۔ اور پھر یہ جو ایس پی آپ نے رکھا ہوا ہے ڈاکٹر عثمان انور، یہ تو ایسا پتہ چلتا ہے سیاسی بیانات اس طرح کے دے رہا ہے جیسے لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے۔ پولیس کا کیا یہی کام ہوتا ہے کہ وہ ٹی وی چینل پر آ کر لوگوں کو بتائیں کہ ہم مار دیں گے، ہم ڈرا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے؟ نہیں، جرم جب ہو رہا تھا تو آپ 2 بجے سے اس کو آپ مانیٹر کر رہے تھے، آپ نے اس کو روکا کیوں نہیں؟ پھر آپ استعفیٰ دیں اور کہیں کہ جی میں انکوائری مجھ سے کر لیں، چونکہ میں ذمہ دار تھا اس وقت، مجھ سے یہ واقعہ رکا ہی نہیں۔ اور 9 مئی کی آڑ میں اس طرح کی کہانیاں کسے چھڑے ہوئے ہیں؟ جناح ہاؤس میں یہ ہو گیا، یہ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ یہاں لاہور میں جناح ہاؤس بھی ہے جو 44 میں قائد اعظم نے خریدا تھا، اور اس کے بعد کبھی وہاں پر وہ رہے بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے، لیکن میں پوری سند کے ساتھ یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی پاکستانی ایسا نہیں ہے جو پاکستان کی فوج سے محبت نہ کرتا ہو۔ پاکستانی ایسا ہے ہی نہیں جو دشمن کے مقابلے میں اپنی فوج کی مخالفت کرے یا اپنی فوج کے ساتھ کھڑا نہ ہو۔ کم از کم اوورسیز پاکستانیوں کی میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، اور پاکستان کے اندر بھی جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے سیاسی طور پر فائدہ اپنے آپ کو پہنچانے کے لیے، یہ سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور پھر مقابلہ آپ کر نہیں سکتے، سیاست آپ کر نہیں سکتے، الیکشن آپ جیت نہیں سکتے، اور عمران خان کا نام لوگوں کے دلوں سے آپ نکال نہیں سکتے، چونکہ اس نے اس سسٹم کو کھنگالا ہے، اس سسٹم کو بے نقاب کیا ہے، اس کرپشن کو بے نقاب کیا ہے۔ اس کے جو اقدامات ہیں، جو کچھ وہ کہتا رہا ہے، وہ لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے اور ان کے ذہنوں میں رچ بس گیا ہے۔ اس لیے میڈیا پر آپ جتنی مرضی پابندی لگا لیں، جتنے مرضی کیس بنا دیں، لوگوں کے ذہنوں کو اور دلوں کو صاف کرنا پڑے گا، جب ہی جا کر جو ہے معاملات سیدھے ہوں گے۔ آپ آزادانہ طور پر ایک کمیشن بنائیں اور اس کی باقاعدہ انکوائری کریں کہ اس کے اندر کون لوگ شامل تھے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ سازش جو ہے آرمی کے خلاف، ادارے کے خلاف جو ہے کہیں اور سے ہوئی ہو، کون آج خوشیاں منا رہا ہے، کس کو بیانیہ مل گیا ہے، ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی ناظرین، ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان کے میڈیا پر جتنی بھی عمران خان کے اوپر پابندی لگ جائے، ہم اپنے چینلوں پر انہی پروگراموں کے ذریعے اس کا نام ضرور لیتے رہیں گے۔ اور کل جب عمران خان، ہو سکتا ہے کہ اس پر یہ برا وقت گزر جائے، اور یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، اگر وہ اس سچویشن میں کل کسی جگہ ہوتی ہے اور ان کے اوپر آزادی اظہار رائے پر پابندی لگتی ہے، ان پہ زیادتی ہوتی ہے، تو ہم انہی چینلوں کے ذریعے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ پاکستان کو ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے استحکام کی بات کریں، اور جہاں تک بھی ہو سچ بولیں اور جھوٹ کا سہارا نہ لیں۔ یہی زندگی ہے۔ اگر آپ اپنا کھاتے کماتے ہیں، معاشی فکروں سے آزاد ہیں، تو ہمیشہ سچ بولنے کی کوشش کریں، اور اگر ان معاشی فکروں سے آزاد نہیں بھی ہیں اور آپ کو کبھی کہیں نہ کہیں غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں آپ، تو اس سے توبہ کرنی چاہیے،
اور سچ کا ساتھ دینا چاہیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان شیراز خان کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔